पंजाब हुकूमत आज 2600 अरब का बजट पेश करेगी। सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की तजवीज़। तरक्याती प्रोग्रामों के लिए 550 अरब रुपए मुख्तस। सेहत और तालीम के बजट में 1.5 गुना इजाफे की सिफारिश। कोई नया टैक्स ना लगाने का फैसला। जनूबी पंजाब के लिए भी बड़ा फंड मुख्तस करने की तजवीज़। इत्तेहादियों का मुत्तहिद होकर पंजाब का बजट ऐवान से मंजूर करवाने का फैसला। उस्मान बुज़दार से इत्तेहादियों के साथ ऐवान वज़ीर आला में मुलाकात। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही की भी शिरकत। कहा, अवामी तरक्की पर फोकस करके मसाइल को ख़त्म किया जा सकता है। उस्मान बुज़दार बोले, आइंदा माली साल के बजट में अवामी रिलीफ को फोकस किया है। उस्मान बुज़दार और मुराद अली शाह में दिलचस्प मवाजना। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने एक्सप्रेस न्यूज़ के मॉर्निंग शो एक्सप्रेसो में गुफ्तगू करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब अपने फैसलों में आज़ाद हैं, उन पर कठपुतली का इल्ज़ाम दुरुस्त नहीं। बुज़दार के मुकाबले में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह सिर्फ रबर स्टैंप हैं। तमाम फैसले जरदारी हाउस में आते हैं। सिंध में ठेकों के हवाले से फैसले बिलावल हाउस से होते हैं। आर्टिकल 140 की ज़रूरत तमाम सूबों में है। कोरोना के जोर में कमी। वबा एक दिन में मज़ीद 34 जानें ले गई। 1019 नए मरीज रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 2.59% पर आ गई। लाहौर में SOPs की खिलाफ वर्जी पर एक्शन। शादी हॉल और रेस्टोरेंट सील। कंदकोट में पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला। फायरिंग के तबादले में एक पुलिस एहलकार शहीद, 3 जख्मी हो गए। डाकुओं ने इंडस हाईवे सिंध रोड के करीब गश्त पर मामूर पुलिस मोबाइल पर हमला किया। डाकू हमले के बाद कच्चे की तरफ फरार हो गए। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूं इमरान जनाउल्ला। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। फिलहाल के लिए इतना ही। हर वक्त बाखबर रहने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नजर। एक्सप्रेसो में आपको एक बार फिर से खुशामदीद। ये प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा है और इसका आगाज आज चूंकि पीरे आगाज करेंगे निकले तेरी तलाश में हमारे सेगमेंट से, जिसमें मुस्तनसर हुसैन तारर साहब आज भी बात कर रहे हैं अपनी किताब स्नो लेक से और वकार अहमद मलिक उनसे कुछ पूछ रहे हैं। देखते हैं आज के निकले तेरी तलाश में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। तारर साहब से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है स्नो लेक पर। दुनिया का तवील तरीन बर्फ़ानी रास्ता, तवील तरीन बर्फ़ानी सफ़र जो है, बर्फ़ानी रास्ता जो है नॉर्थ पोल के बाद वो तारर साहब ने पार किया। और कैसे पार किया, क्या क्या वाक़यात पेश आए, कैसा दिलचस्प वो जो एक सफ़रनामा है स्नो लेक की शक्ल में बरामद हुआ, उनके किरदार कैसे जानदार हैं। इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तारर साहब मौजूद हैं। बयान था के बाद आप तारर साहब स्नो लेक पहुँच जाते हैं, यानी आपका जो ख्वाब था वो स्नो लेक पहुंचने का, वो स्नो लेक आप पहुंच जाते हैं। वंडरफुल, खूबसूरत है। आपने स्नो लेक के हवाले से कहा है कि मेरी दादी का ख्वाब उसको करार दिया है कि मेरी माँ का रांगला चरखा है और मेरे वालिद की नीली आंखें हैं और इस पर बादबानी कश्तियाँ रवां हैं। सर, आप स्नो लेक पहुँचते हैं तो वहाँ जो पहला तासुर, यानी आप इतनी मुश्किलात से, अब आगे जितनी मुश्किलात आनी है वो तो आपको आइडिया नहीं है, लेकिन पहले जितनी मुश्किलात से आप स्नो लेक पहुँचते हैं और एक ज़माने से आपने ख्वाब भी अपने ज़हन में सजा रखा है स्नो लेक का, तो स्नो लेक की जो झलक थी पहली, जब आपने पहली दफ़ा देखा तो वो क्या था, मतलब वो क्या पहला तासुर क्या था आपका? स्नो लेक जिस तरह के जहाँ भी बर्फ़ होती जी, वहाँ पे उसके ऊपर चलने के लिए मुँह अंधेरे उठना पड़ता है सूरज निकलने से बहुत पहले, ताकि वो बर्फ़ जो है रात का जो माइनस टेम्परेचर होता है उसमें हो और सॉलिड हो। ठीक है। तो तब भी हम मुँह अंधेरे चले, एज पे हमने किया, मुझे अब याद नहीं आ रहा उस कैंपिंग साइट का नाम, और स्नो लेक का आगाज़ था वहाँ से। तो सुबह जब हम चले हैं, पहले हमने रस्सा बांधा, लेकिन उसके बाद लोग इधर उधर हो गए हैं। मेरे ख्याल है कि भाई मेरी ज़िंदगी के जो 2-4 बड़े तजर्बे हैं विजुअल, और ऐसे तजर्बे हैं
جو کسی اور کے نصیب میں کم ہی ہوتے ہیں. ٹھیک. ان میں سے ایک اس ویر سنو لیک میں داخل ہونا. مطلب آپ جو کچھ مرضی پڑھ لیں, آپ نے کہا تھا نا کہ بہت پڑھا ہو, جو مرضی تصویریں دیکھ لیں سنو لیک کی, لیکن سنو لیک پہ جب آپ انٹر ہوتے ہیں پھر آپ سے چلا نہیں جاتا. حیرت زدہ جو اللہ تعالیٰ کا جو معجزہ ہے برف کا, اور جس طرح وہاں خاموشی ہے, اور جس طرح ارد گرد بلند پہاڑ ہیں, اور وہ اس کی بلندی بھی کافی, میرا خیال 14-15 ہزار فٹ بلند ہے. تو وہاں پہ مجھے اپنے ماں باپ بہت یاد آئے, اور ایک خاص حوالہ یہ تھا کہ مجھے کچھ پھڑپھڑاہٹ سے, اچھا اب سورج طلوع ہو رہا ہے تو ارد گرد جو چوٹیاں ہیں وہاں ہلکی ہلکی روشنی. اچھا راستے میں وہ گرداب نما جھیلیں ہیں, گہری نیلی جھیلیں, ان کی میں نے کبھی کوئی تصویر بھی نہیں دیکھی تھی, وہ صرف وہیں پہ ہوتی اور خطرناک ہیں. اور پھڑپھڑا کے وہ جب تتلی برف پہ گرتی ہے تو اسی وقت, کیونکہ سردی ہوتی ہے, اس کے اوپر ایک باریک سی برف کی تہ جو ہوتی ہے وہ جم جاتی ہے, چنانچہ وہ حنوط ہو جاتی ہے اس میں, اور آپ باقاعدہ بیٹھ کے یوں لگتا ہے کہ شیشے میں فریم شدہ تتلی. تو یہ 5-6 تتلیاں میں نے دیکھی, اور یہ مطلب ہے کہ وہ میرے ساتھیوں نے نہیں دیکھی, آئی ڈونٹ نو وائی, لیکن ان میں سے 1-2 تتلیاں میں اٹھا کے بھی لایا تو مری. تو ایک تو یہ عجوبہ تھا, پانی, پرندے, موت وغیرہ میری فکسیشن ہے. اس طرح تتلیاں بھی ہیں کسی حد تک. اور مجھے یاد آتا ہے کہ میں اور سمیر اور سلجوب جا رہے تھے مدینہ شریف, تو اب اس نے کہا کہ ابو آپ نے سفر نامہ تو لکھنا ہی ہے. میں نے کہا ہاں میں لکھوں گا انشاءاللہ. کہیں گے اس میں تتلیاں نہ ڈال دینا, ہر جگہ تو آپ تتلیاں ڈال دیتے. میں نے کہا بچے میں بیٹھتا نہیں, وہ ہوتی ہیں, کہتا بہرحال اتنی نہیں ہوتی جتنی آپ ڈالتے. اسی وقت لیفٹ ہینڈ سے ڈیزرٹ کی طرف سے سفید تتلیوں کا ایک ہال آیا جو ٹکرایا ہماری ونڈ شیلڈ مدینہ کے راستے. میں نے کہا بیٹے اب آپ گواہ رہنا, تتلیاں ہوتی ہیں. تو وہ تتلیوں کا جو ہے وہ بیسک جو اس کی ہے یاد ہے وہ یہ کہ میرے والد صاحب نے رچنا نرسری فارم ایک بنایا گکھڑ منڈی میں, تو 1.5 سال وہاں رہے. تو کیونکہ میں بور ہو جاتا تھا, شہر کا بچہ تھا, تو میرے تفریح کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہتے. تو مجھے ایک دن کہنے لگے تمہیں میں تتلیاں بنا کے دکھاؤں. میں نے کہا آپ کیسے بنا سکتے ہیں, کہنے لگے 2 گھڑے لائے گئے, ان میں مولی اور شلگم کے پتوں پہ ہوتی ہیں تتلیاں, یا نسٹریشم جو فلاور ہوتا ہے اس کے اوپر, خاص تتلیاں کہہ رہا ہوں, سونڈیاں. ٹھیک. تو وہ سونڈیاں کھاتی ہیں ان کے پتوں. وہ سونڈیاں جمع کی گئیں, ان گھڑوں میں ڈالی گئی, اور ان میں شہتوت کے پتے ڈالے گئے, اور گھڑوں کو 2 گھڑے تھے, ململ کا کپڑا باندھ دیا گیا تاکہ ہوا کا. اور میرا خیال 5ویں یا 6 روز میرے والد صاحب نے کہا کہ تتلیاں تیار ہو گئی. تو انہوں نے ایک گھڑے کا وہ کھولا ململ کا اوپر سے, روزانہ اس میں ڈالتے تھے وہ اپنا, اور اسمیل تھی بڑی اسٹرانگ, اور اس میں سے ایک تتلی پھڑپھڑا کے نکلی ہے. اینڈ آئی واز امیزڈ ایز اے کڈ کہ آپ ایک گھڑا ہے اس میں سنڈیاں ڈالی تھی, اور اس کے بعد وہ پھڑپھڑا کے یوں نکلی ہیں جو ایک غول کا غول وہاں سے نکلا ہے. وہ میری بچپن کی ایک یاد. اور جب میں سنو لیک پہ وہ تتلیاں پھڑپھڑا رہی تھی اور دیکھ رہی تھی تو مجھے اپنے والد صاحب یاد آ گئے, ان کی نیلی آنکھیں یاد آ گئی, اور مجھے یہ یاد آ گیا کہ دوسرا گھڑا شاید نہیں کھولا تھا. تو ہو سکتا ہے کہ وہ گھڑا جو ہے وہ یہاں آگے کھل گیا. یہ وہ تتلیاں ہیں جو میرے والد صاحب نے بنائی ہیں. تو ایک ہائٹ, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سنو لیک میں مسلسل آپ 10-12 ہزار فٹ کی بلندی پر چلتے ہیں. 10-12 ہزار فٹ کی بلندی پر تھوڑی سی سیر کرنا, سونا, رہنا اور بات ہوتی ہے, اس کے اوپر 10-12 گھنٹے ٹریک کرنا, وہ آپ کی ہمت بالکل ختم. اور اسی لیے آپ کے ذہن پہ اثر ہوتا ہے وہ جو ہائٹ کا ہوتا ہے. آپ کو وہ جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہوتی ہیں جو آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں. جو فینٹسیز آپ کے ذہن میں آتی ہیں وہ اس وقت حقیقت کا روپ دھار لیتی ہیں. مثلا جو ایسپر درے کے اوپر مجھے آیا کہ بھئی وہاں پہ مجھے کوئی آواز دے رہا ہے اور میری بیوی ہے مونا. ہمارے پاس خیبر تھی اس وقت,
تو میں نے دیکھا کہ وہ کار چلاتی ہوئی بیافوں کے اوپر سے چلی آ رہی یوں یوں کر کے، حالانکہ وہ کار نہیں چلانی، اور نیچے کھڑی کر کے نا، نیچے میں تو اونچائی پہ، مجھے کہتی تم کیا کر رہے ہو یہاں پہ، چلو آؤ بیٹھو گھر چلتے، اور کار کا نمبر بھی میں نے پڑھا وہی تھا۔ تو یہ ایک آپ کے دماغ میں جو ناردرن ایریا میں ہوتی ہیں نا طرح طرح کی داستانیں ہیں، میتھس ہیں، وہ بیسیکلی بلندی پہ جو انسان کے دماغ میں وہ تغیر آتا ہے نا، اور اس فینٹسی سے وہ کریٹ